قصر رضا تو بلند کافی ہے، تم اس کے پہلے ہی زینے پہ چڑھ کے دکھلا دو، فتاوی رضویہ تو ایک کرامت ہے، ذرا ہدایت کی بخشش ہی پڑھ کے دکھلا دو۔ منشی رحمت پہ کہہ جا اللہ کو منشی، نہ بابا نہ، جیسے ابھی انتخابات ہوتے ہیں نا، الیکشن، تو پھر ایک ہوتا ہے وزیر اعظم، پرائم منسٹر، پھر اس کے نیچے کون ہوتے ہیں؟ دوسرے ہوتے ہیں، کسی کو تجارت کا قلم دان دیا، کسی کو پانی کا قلم دان دیا، کسی کو امور خارجہ کا، کسی کو داخلی امور، کسی کو یہ قلم دان، یہ تو پکڑ چل کام کر، تو اپنا کام کر۔ اوپر کون ہوتا ہے؟ پرائم منسٹر، وہ میٹنگ کرتا ہے، وہ سب سے بتاتا ہے، بولو کیا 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 کیا۔ میرے آقا کی شان یہ ہے کہ میرے آقا جب کرم کرتے ہیں نا، تو جہاں جاتے ہیں نا کرم کرنے کے لیے، ان کی کرم، وہاں پہ حضور جو ہے نا وہ قلم دان بھی دے دیتے ہیں، یہ تو پکڑ، غوث اعظم کو دیا تو پکڑ، خواجہ تو پکڑ، تو بھی لے، یہ تو بھی لے۔ میرے آقا کی شان یہ ہے، میں آدھا آدھا تک کہتے ہیں کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول بالے میری سرکار ہوتا کرنا کہ اترے۔ فریاد امتی جو کرے حال زار میں ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ، سمجھے گا اعلی حضرت یہ کہہ رہے ہیں کیا؟ قلعے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، لے خبر جلد پکارا، وہاں مدد آئی، حضور کی مدد آتے ہی کہہ اٹھے میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا، میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا۔ What is the definition of heart? What is the definition of head? آلہ حضرت سے پوچھو، آلہ حضرت کہتے ہیں میں بتاتا ہوں، دل گئے وہ دل جو تیری یاد سے مامور
وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا۔ کیا حضور کی تربیت یافتہ تھے صحابہ کرام، انجمن والے ہیں انجم، بس حلقہ نور کا، چاند پر تاروں کے جھرگٹ سے ہے حالہ نور کا، ایسے حضور کی تربیت یافتہ تھے اور حضور کی محبت میں اتنے فنا تھے حضور کے صحابہ، ہر صحابی نبی جنتی۔ اب سنو، ایک جنگ کے اندر ایک صحابی لڑتے لڑتے اتنے زخمی ہو گئے کہ قریب اس شہادت پہنچ گئے، اب انہیں یقین ہو چلا کہ اب میرا وقت آ گیا ہے، اب اس حالت میں کہ جب پتا ہے کہ اب میں گیا، نہ بیوی کا خیال، نہ بچوں کا خیال، نہ گھر کا خیال، نہ مال کا خیال، خیال کچھ نہیں، بس خیال یہ تو حضور کی طرف، زمین پر لیٹے ہوئے ہیں، اٹھنے کی طاقت نہیں، آنکھیں حضور کو ڈھونڈ رہی ہیں، اور پھر جب حضور جیسے نظر آ گئے، حضور نظر آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم، اب اٹھنے کی طاقت تو ہے نہیں، لیکن عشق جو ہے نا، عشق اس نے مدد کی گھٹنوں اور کوہنیوں کے بل، ایسے کرتے کرتے خود کو حضور کے قدموں تک لایا، اور حضور کے قدموں پہ سر رکھ کر کہتے ہیں رضیت باللہ ربا، اللہ کے رب ہونے پر راضی، وبالاسلام دینا، اسلام کے دین ہونے پر راضی، اور پھر حضور کا نام لیا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی اور رسول، حضور کے نبی ہونے پر راضی، رسول ہونے پر راضی، یہ کہہ کر اپنی جان حضور کے قدموں پہ قربان کر دی۔ اسے کہتے ہیں دل، اسے کہتے ہیں سر، دل گئے او دل جو تیری یاد، دل سے مانو رضا، سر ہے وہ سر جو تیرے خبر، قابل رشک ہوگا وہ دن میرا، ان کے قدموں میں جب دم نکل جائے گا، ہے دل گئے وہ دل جو تیری یاد، اس مانو میرا سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ یہ قرآن میں اللہ مومنوں سے کہہ رہا ہے، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، اور ایسا ڈرو جیسا ڈرنا اس سے ڈرنے کا حق ہے۔ رات کو توبہ کر لیا، اللہ معاف کر دے، پھر خیال آیا موقع ملے گا تو چھوڑوں گا نہیں، یہ ڈرنا نہیں، ایسا ڈرو جیسا اس سے ڈرنے کا حق ہے، ولا تموتن اور ہر گز نہ مرنا، ولا تموتن اور ہر گز نہ مرنا، الا وانتم مسلمون مگر مسلمانوں کا۔ اللہ فرماتا ہے میری بارگاہ میں جب آنا تو ایمان سلامت لے کے آ، ایمان سلامت لے کے جانا ہے۔ یا سیدی اعلی حضرت، ساری زندگی آپ کا نام لیا، ہن آپ ہی دسو اسی کی کریے، تے بریلی دا شہنشاہ کہتا ہے اونے جانا ہونے والا سلمان گیا، اے انہیں
سال لگے اس میں حجت قائم کی، پھر جا کے بعد میں فیصلہ کیا اعلی حضرت نے۔ ہاں اعلی حضرت حجت پہلے قائم کرتے ہیں، ہاں خیر خواہی کا جذبہ پہلے ہے، دیکھو جذبہ خیر خواہی دیکھو۔ آج لے کی بنا اسی بھی حجت قائم کر دیں، آج لے کی بنا ہرگز نہ مانے گے قیامت اگر مان گیا، پھر نہ مانے گے سن لے پھر نہ مانے ہرگز پھر نہ مانے جانا اور ہے ان کا بلانا اور ہے، ہم تو جاتے ہیں تو پتہ نہیں کہاں جاتے ہیں، لیکن جو جانے والے جاتے ہیں تو پورے جاتے ہیں پورے۔ ہاں امام کہتے ہیں رضا تو اکیلے تو نہیں جا رہا، جانو دل ہو شوقرد سب تم دینے پہنچے، پیارے رضا تم نہیں چل تیرا رضا سارا تو سامان گیا، تم نہیں چل تیرا رضا سارا تو سامان گیا، تم نہیں چل تیرا رضا